اللهم سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم سرکار نے فرمایا جو درود شریف پڑھنا بھول گیا وہ جنت کا راستہ بھولا محبت کے ساتھ کوئی زبان خاموش نہ ہو دھیمے دھیمے لہجے میں بلند آواز سے نہیں لیکن آپ کے لب حرکت میں نظر آئے تاکہ فرشتے نوٹ کر لیں مل کر اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد مقبول ہوئے میں اک ہوا تیرے تو نقدی میں وقت ہوا وصلي وبارك وسلم وصلي عليه.